नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन। आज हम रब के बारे में जानेंगे। रब कौन है, क्या है, उसकी सिफ़ात क्या हैं। तो रब के लुग़वी मायने किसी को पालने वाला के हैं। रब अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम है और आप सब जानते हैं कि कुरान में मुतअद्दिद बार रब का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। और अरबी ज़बान में रब के मायने आका, मालिक, परवरिश करने वाले के हैं। और इस्लाम से कबल अरब अपने देवताओं को रब कहा करते थे और ग़ुलाम भी अपने मालिक को आका और रब कहा करते थे। हदीस में आया कि ग़ुलाम अपने आका को रब कहकर ना पुकारे क्योंकि रब का लफ्ज़ सिर्फ अल्लाह ताला से मंसूब है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो सारे जहानों का रब है। रब वो है जो हमारा खालिक है, ना सिर्फ हमारा बल्कि सारी कायनात का खालिक और मालिक है, जिसने ना सिर्फ पैदा किया, इन सब का मालिक भी है, मुदब्बिर भी है और इनका मुरब्बी भी है और सबकी परवरिश भी कर रहा है। तो रब वो होता है जो तरबियत करता है, परवरिश करता है, जो नुक्स से कमाल की तरफ ले जाता है, छोटे से बड़ा करता है, जो नशोनुमा देता है, बढ़ाता है और मुसलसल ख्याल रखता है, और जहाँ कोई खराबी हो जाए वहाँ वो इस्लाह भी करता है। तो वो रब सिर्फ इंसानों का नहीं, तमाम हैवानों का भी रब है, बल्कि तमाम मखलूक़ात का पैदा करने वाला है और इन तमाम की हिदायत और इस्लाह भी करता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना रब्बकुमुल्लाह अल्लज़ी खलक़स समावाति फ़ी सित्तति अय्याम, बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर वो अर्श पर बुलंद हुआ, रात को दिन पर उड़ा देता है, यानी रात दिन पर छाकर अंधेरा कर देती है, जो पीछे चला आता है, और सूरज और चांद और सितारे उसी ने पैदा किए, उस हाल में कि सब उसी के ताबे हैं, वही सबको कंट्रोल कर रहा है। सुन लो, पैदा करना और हुक्म देना उसी का काम है। बहुत बरकत वाला है अल्लाह जो सारे जहानों का रब है, जो हर आन अपनी तख्लीक के अंदर वसअत पैदा कर रहा है। वही है जो ज़िंदगी देता है, वही है जो मौत देता है और वही है जो सबको इंसानों के फ़ायदे का बनाता है। तो हमारा ईमान है इस ज़ात पर, हम इसको अपना रब मानते हैं और सिर्फ हम ही नहीं, पूरी कायनात उसको रब मानती है। अल्लाह जो रब्बुल आलमीन है, हमें उसका हक अदा करना है, उसको अपना आका समझना है, उसकी अताअत करना है, उसकी इबादत करना है। क्यों? क्योंकि ये उसका हक है। आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम देखते हैं कि हम पर अगर कोई थोड़ा सा भी एहसान करता है तो हम उसके शुक्रगुजार होते हैं। अगर हम किसी रास्ते पर बैठे हैं और प्यास लगी और कोई राह गुजरता शख्स चेहरे से पहचान कर एक पानी की बोतल आपको पकड़ा देता है, पानी पिला देता है, तो उस वक्त आपके दिल का क्या हाल होता है? आप किस निगाह से उसे देखेंगे? दिल में उसके लिए कैसे जज्बात होंगे? आप उसके शुक्रगुजार होंगे, उसका शुक्रिया अदा करने को आपका दिल चाहेगा, हालांकि आप उसको ना जानते हैं ना पहचानते हैं, और आपको सिर्फ ये एहसास है कि उसने आपको पानी पिलाया। तो अगर एक अजनबी इंसान के एहसान का इतना हक मानते हैं, तो फिर वो जो दिन रात हमें खिलाता पिलाता है, तमाम ज़रूरियात को पूरा करता है, उसका हम पर क्या हक होगा? उसका हक ये है कि हम उसको पहचानें, उसकी सिफात को जानें और मानें, और जो कुछ वो करता है उसे अप्रिशिएट करें, उसका शुक्र अदा करें, उसके आगे झुक जाएं, उसको हर लम्हा दिल में और ज़बान से याद करें, उसका जिक्र करें, उसकी इबादत करें और अपनी सारी ज़िंदगी को उसके ताबे फरमान कर लें। जैसे ज़मीन और आसमान की तमाम चीज़ें उसकी अताअत में लगी हुई हैं। सूरज, चांद, सितारे उसी के हुक्म से तुलू और गुरूब होते हैं और मुसलसल गर्दिश में रवां दवा हैं। खेतियाँ उगाता है, बारिश बरसाता है, और ये सब कुछ जो हमें नज़र आता है खुद से खुद नहीं बनाता, बल्कि उसने इनको पैदा किया और पैदा करके भूल नहीं गया, वो इनकी मुसलसल हिफाजत और परवरिश कर रहा है। तो अल्लाह ताला ने ये सब रब ही के हवाले से किया है। मुख्तलिफ मकामात पर आता है, ये सिफ्त वो सिफ्त है और नाम है जिसके अंदर बहुत सी सिफात इकट्ठी हो गई हैं। इसलिए जब बंदा दुआ मांगता है तो कसरत से जिस नाम को पुकारता है वो रब है। और कुरान मजीद की बहुत सारी दुआएं रब्बाना या रब्बी से शुरू होती हैं, और इंसान जब अल्लाह ताला के इनामात और एहसानात को देखता और मानता है तो खुद ब खुद उसके मुंह से या रब निकलता है। और ऐसा होना भी चाहिए, क्योंकि जो हमारा असल खालिक है, मालिक है, उससे ज़्यादा हमारा ख्याल रखने वाला और कौन हो सकता है, जो न सिर्फ हमारे ज़ाहिर बल्कि हमारे बातिन को भी जानता है, हमारे कहे बिना हमारी ज़रूरियात को भी जानता है, उन्हें पूरा भी करता है। वही हमारा रब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने रब को रब्बाना या रब्बी कहकर पुकारते थे और बहुत सी दुआओं में हमें इसका
ذکر بھی ملتا ہے۔ مختلف احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو رب کہہ کر پکارا۔ رب چونکہ پرورش کرتا ہے، مختلف چیزوں کی اصلاح کرتا ہے، تمام معاملات کو سنبھالتا ہے، تو وہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا رب تبارک و تعالیٰ ہے، ہر رات آسمان دنیا پر آتا ہے، آخری تہائی حصہ باقی ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے کوئی ہے جو مجھ سے دعا کرے میں اس کی دعا قبول کروں، ہے کوئی جو مجھ سے مانگے تو میں اسے بخش دوں، یعنی میں اسے عطا کروں، ہے کوئی جو مجھ سے مانگے بخشش تو میں اسے گناہ معاف کر دوں۔ تو یہ ہے وہ رب جو ہماری ہر ضرورت، نہ صرف ہماری مادی ضروریات بلکہ جسمانی روحانی ضروریات پوری کرنے والا ہے۔ اس وقت جب سب سو رہے ہوتے ہیں، سب غافل ہوتے ہیں، وہ رب جاگ رہا ہوتا ہے۔ وہ اپنے بندوں کی دعائیں، آہیں، مناجات اور پکار کو سنتا ہے اور پھر وعدہ کرتا ہے کہ میں تمہیں عطا کروں گا، اور پھر وہ بندوں کے اعمال کی نگرانی بھی کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب کو دو قسم کے آدمی اچھے لگتے ہیں، ایک وہ جو اپنے بستر، اپنے لحاف، اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر نماز کے لیے نکلتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے فرشتوں، میرے اس بندے کو دیکھو جو سب کچھ چھوڑ کر میرے پاس آیا ہے، میرے پاس موجود نعمتوں کی رغبت میں اور میرے ہاں موجود سزا کے خوف میں۔ یہ بندہ مجھ سے امید بھی رکھتا ہے اور مجھ سے ڈرتا بھی ہے۔ اور دوسرا وہ آدمی جو جہاد کے لیے نکلا، جب لوگ شکست کھا کر بھاگ نکلے تو اسے معلوم تھا کہ میدان جنگ سے فرار کتنا بڑا نقصان ہے اور اس کی سزا کیا ہو سکتی ہے، تو وہ واپس لوٹ جانے میں کیا ثواب ہے، چنانچہ وہ واپس آ کر لڑتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کا خون بہا دیا جاتا ہے، اور یہ عمل بھی وہ صرف میری نعمتوں کے شوق میں کرتا ہے، میری سزا کے خوف میں کرتا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں کو فرماتے ہیں میرے اس بندے کو دیکھو، ایسا شخص بھی اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہوتا ہے۔ تو ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے اعمال پر خوب نظر رکھتا ہے۔ ایک بندہ گھر سے نکلتا ہے، مسجد کی طرف چلتا ہے، اللہ اس پر نگاہ رکھتا ہے کہ یہی رب کا رب ہونا ہے۔ وہ نہ صرف ان پر نگاہ رکھتا ہے بلکہ ان کے اعمال کی پرورش بھی کرتا ہے اور ان کے رزق کو بڑھاتا ہے، اور اسی طرح وہ ان کے اعمال کو بھی بڑھاتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو بھی مسلمان اپنی پاک کمائی سے جو بھی چیز صدقہ کرتا ہے اور آسمان کی طرف صرف پاک صدقہ چڑھتا ہے تو وہ صدقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہتھیلی پر رکھا جاتا ہے۔ اب سوچیں کہ جب ہم کسی کو کچھ دیتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کسی انسان کو دے رہے ہیں، اور اگر وہ پاک کمائی میں سے ہوتا ہے تو وہ آسمان کی طرف چڑھ جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ اسے اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے، پھر اس کو پڑھاتا ہے، اس کو پالتا ہے، اس کی نشو و نما کرتا ہے، بالکل اسی طرح سے جیسے تم بچھیرے کے بچے کو پالتے ہو اور اس کو بڑا کر دیتے ہو۔ تو اسی طرح سے اگر کسی نے صدقے میں ایک کھجور بھی دی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس ایک کھجور کو بھی پال پال کر اتنا بڑا کر دیتا ہے کہ وہ ایک پہاڑ کے برابر ہو جاتی ہے۔ جو شخص اپنے معاملات اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیتا ہے اور یہ سوچ کر کہ میرا رب مجھے ضائع نہیں کرے گا، میرے معاملات کی خوب نگرانی کرے گا، میری مشکلات کو آسان کرے گا، تو رب اس کی امید کو توڑتا نہیں۔ ہم دیکھتے ہیں حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ نے اپنی بچی کو اپنے رب کے سپرد کر دیا تھا۔ حضرت مریم کی والدہ نے جب دیکھا کہ بچی پیدا ہوئی ہے تو انہوں نے اپنے رب کو پکارا اور کہا کہ اے میرے رب، تو جانتا ہے لڑکی لڑکے کی طرح نہیں ہوتی ہے، میں نے اس سے اور اس کی اولاد کو شیطان سے بچا کر تیری پناہ میں دے دیا ہے، اور اللہ نے ان کو قبول کر لیا۔ تو اللہ صرف اعمال ہی قبول نہیں کرتا، وہ نیتیں بھی قبول کرتا ہے، ان کے ارادے اور شوق کی بھی قدردانی فرماتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس بچی کو نہ صرف قبول کیا بلکہ اس کی اچھی پرورش کی، حضرت زکریا علیہ السلام کو اس کا کفیل بنا دیا، اور سورہ آل عمران میں آپ سب اس کی تفصیل کو جان چکے ہیں یا جان سکتے ہیں۔ تو ان کی کفالت چونکہ حضرت زکریا علیہ السلام کر رہے تھے، مگر وہ ان کے پاس کوئی نہ کوئی کھانے کی چیز پاتے تو پوچھتے کہ اے مریم یہ کہاں سے آیا، کیونکہ کوئی اسباب نہیں تھا کہ وہ چیزیں ان تک پہنچتی، تو وہ کہتی یہ اللہ کے پاس سے آیا ہے۔ تو اللہ ہی رزق کا بندوبست کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ تو حضرت مریم علیہ السلام کی والدہ کا اخلاص سے نیت، شوق اور قربانی کا جذبہ تھا، جسے اللہ تعالیٰ نے قبول کیا اور خود ان کی پرورش کا ذمہ لے لیا۔ تو یہ ہے ہمارا رب، جب بندہ اس پر بھروسہ کرتا ہے تو وہ اس کو کافی ہو جاتا ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ جو ہمارا رب ہے وہ اکیلا ہی اس پوری کائنات کو وجود میں لایا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، اور وہ اکیلا ہی سارا نظام چلا رہا ہے۔ اس نظام کو چلانے کے لیے اسے کسی کی ضرورت نہیں، اور اس کائنات کا وہی خالق ہے اور اسی کا حکم چلتا ہے۔ اس سے رب کے تین معنی ہیں، وہ جو خالق ہے، وہ جو مالک ہے، وہ جو مدبر ہے، نہ صرف اس نے پیدا کیا بلکہ وہ مالک بھی ہے، اس سب کی تدبیر بھی کر رہا ہے، نظام بھی چلا رہا ہے۔ ہوائیں اس کے حکم سے چلتی ہیں، بارشیں اس کے حکم سے برستی ہیں، زمین اس کے حکم سے پیداوار اگاتی ہے، اور جب وہ نہیں چاہتا تو نہ ہوائیں چلتی ہیں، نہ بارش برستی ہے، اور نہ ہی کھیتیاں وافر پھل پیدا کرتی ہیں۔ اور آپ دیکھتے ہیں کس طرح خزاں کے بعد بہار، بہار کے بعد خزاں آتی ہے،
مردہ زمین کو زندہ کر دیتا ہے، ہر چیز کا انتظام احسن طریقے سے کیا، اور وہ اکیلا اس نظام کو چلا رہا ہے، اس میں کوئی اس کا شریک نہیں۔ اس لیے توحید اس وقت مکمل ہوتی ہے جب اللہ کے سوا کسی اور خالق اور مالک کو مالک نہ مانا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ ہمیں پکارنے کا حکم دیا گیا۔ سورہ اعراف آیت نمبر 180 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اور اللہ ہی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں تو اس کو ان ناموں سے پکارو، یعنی جب اس سے دعائیں مانگو تو اللہ تعالیٰ کے ناموں کو پکار کر دعائیں مانگو۔ دعا عبادت ہے اور عبادت کے لیے ہمیں پیدا کیا گیا ہے، تو جب ہم اسی کو پکارتے ہیں تو یہ پکارنا اس کو پسند آتا ہے اور وہ ہم سے راضی اور خوش ہوتا ہے، خاص طور پر جب اس کے ناموں کے ساتھ پکارا جائے تو یہ دعائیں قبولیت کا ذریعہ بنتی ہیں، کیونکہ ہر پکارنے والا چاہتا ہے کہ اس کی پکار سن لی جائے، اس کی دعا کو قبولیت کا درجہ دیا جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سب سے مکمل دعا یہ ہے کہ بندہ یوں کہے اللہم انت ربی، اے اللہ تو میرا رب ہے، وَأَنَا عَبْدُكَ، اور میں تیرا بندہ ہوں، یعنی میں تیری عبادت کے لیے پیدا کیا گیا ہوں، ظلمت نفسی، میں نے اپنی جان پر بہت ظلم کی ہے، یعنی میں نے تیری عبادت کا حق ادا نہیں کیا، وَاعْتَرَفْتُ بِذَنْبِي، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہوں، یا ربی فاغفر لی ذنبی انک انت ربی، اے میرے رب تو مجھے بخش دے، میرے گناہوں کو معاف کر دے کیونکہ تو میرا رب ہے، تو معاف نہیں کرے گا تو کون کرے گا، تیرا در چھوڑ کر میں کس کے پاس جاؤں، انہ یغفر الذنوب الا انت، کیونکہ تیرے سوا کوئی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا۔ تو اتنی خوبصورت دعا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی، تو جو رب کے ساتھ تعلق کو مضبوط اور گہرا کرتی ہے۔ یوں لگتا ہے بندہ دنیا کی ساری پریشانیوں سے نکل کر اس کی بارگاہ میں سرگوشیاں کر رہا ہے کہ یا رب بس تو ہی میرا ہے، تیرے سوا کوئی نہیں جو میری اس حالت کو سمجھے۔ تو خاص طور پر جب بندہ یہ سمجھے کہ اس نے اس خالق اور مالک اور رازق کا حق ادا نہیں کیا تو تب وہ اس کے پاس سرگوشیاں کرتا ہے، اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے معافی چاہتا ہے، اور وہ رب معاف کر دیتا ہے، اس کے درجات بڑھا دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے جلیل القدر پیغمبروں نے بھی اللہ کو اسی نام سے پکارا۔ جب حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے تو دونوں ساتھ ساتھ دعائیں کر رہے تھے۔ کیا دعا کر رہے تھے؟ ربنا تقبل منا، اے ہمارے رب تو ہم سے قبول کر لے۔ کس قدر عاجز ان کے ساری کے ساتھ دعائیں مانگ رہے ہیں، یہ رب کو راضی کرنے کا طریقہ ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کہ اے ہمارے رب ہم سے قبول کر لے، بے شک تو ہی سننے والا جاننے والا ہے۔ تو وہ رب جو ہماری آہوں اور سسکیوں تک سے واقف ہے، تو اللہ تو اس گمان سے بھی واقف ہے جو ہم تیرے بارے میں رکھتے ہیں، بس تو اس چھوٹی سی کوشش کو قبول فرما لے۔ اور یہی حال اللہ تعالیٰ کے باقی نیک بندوں کا بھی ہے، وہ رب کی جتنی بھی عبادت کریں ان کے زبان پر یہی ہوتا ہے کہ اے ہمارے رب تیری عبادت کا حق ہم ادا نہیں کر سکے، تو جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادت اور کوشش ہم نے کی تو اسے قبول فرما لے۔ بلکہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی ان کی نظر اپنے کیے پر نہیں ہوتی ہے، بلکہ اپنی غلطیوں اور اپنی خطاؤں پر ہوتی ہے، اور اپنے رب کو پکارتے ہیں ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، کہ ہمارے رب تو ہمارا مواخذہ نہ کرنا، ہماری پکڑ نہ کرنا اگر ہم بھول چوک کر لیں، اور ہمارے اوپر وہ بھاری بوجھ نہ ڈالنا جو جیسے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالے گئے۔ اے ہمارے رب ہم سے وہ بوجھ نہ اٹھوانا جس کی ہمیں طاقت نہیں، ہمیں بخش دے، ہماری بخشش فرما دے، ہم پہ رحم فرما، تو ہی ہمارا مولا ہے، اور کافی لوگوں کے مقابلے میں ہماری مدد کو کافی ہو جائے یا ہماری مدد فرما۔ اسی طرح سے دوسرے پیغمبروں نے بھی مشکل حالات میں اپنے رب کو پکارا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جب کشتی میں سوار ہوئے تو اپنے رب کو پکارا رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین، کہ اے میرے رب مجھے مبارک جگہ پر اتارنا اور تو ہی بہترین جگہ پر اتارنے والا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے نکلے تو پکارا رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے میرے رب جو بھی خیر تو نازل کر دے میں اس کا محتاج ہوں۔ اسی طرح سے ہمیں بہت سارے پیغمبر کی دعائیں قرآن مجید میں ملتی ہیں کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو رب کہہ کر پکارا اور اپنی دعائیں اس کے سامنے رکھ دی، اور اللہ تعالیٰ نے دعاؤں کو قبولیت کا درجہ دیا۔ تو جلیل القدر پیغمبر جب بھی تکلیف میں ہوتے تو اپنے مالک کو پکارتے اور اپنے انہی الفاظ میں پکارتے کہ وہ رب جس نے مجھے پیدا کیا، میری پرورش کی، رہنمائی کی، ہدایت دی، اپنی پہچان کروائی، وہی اس مشکل وقت کے وقت میں میری مدد فرمائے گا۔ اور ہمیں بھی ایسا ہی رویہ رکھنا چاہیے، ایسا ہی سوچنا چاہیے کہ کیسے بھی حالات ہوں، کوئی بھی مشکلات ہوں، اس میں لازمی طور کے اوپر دوسرے وسیلے پکڑنے کے بجائے ہمیں اپنے رب کو پکارنا چاہیے۔
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदुल इस्तिग़फ़ार में कहा कि अल्लाह के रब होने का, उसमें अल्लाह आपने इकरार किया, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता, ए अल्लाह तू ही रब है, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तो इसी तरह एक बंदा मोमिन जब अपने रब को पहचान लेता है तो अपने सारे काम उसी के हवाले कर देता है। सारे दिन के काम काज में कामों के साथ साथ अपने रब को याद करता है, और फिर जब सोने के लिए जाता है तो तब भी अपने रब को, अपने आप को अपने रब के हवाले कर देता है, क्योंकि उसे नहीं मालूम कि सुबह उसने दोबारा उठना उसे नसीब होगा या नहीं। तो अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जो रब अर्श अजीम का, और अल्लाह खुद कह रहा है ना कि रब कौन है, रब वो है जो अर्श अजीम का रब है। तो इंसान का ये फर्ज बनता है कि वो अपने रब को पहचाने, मारिफत हासिल करे। इसी तरह से आप देखें जन्नत और जहन्नुम भी अपने रब को पहचानते हैं और अपने रब को पुकारते हैं। जहन्नुम ने अपने रब के हुजूर शिकायत की कि ऐ मेरे रब, मेरे बाज हिस्से को खा रहे हैं, यानी आग इतनी शदीद है कि एक हिस्सा दूसरे को खा रहा है। तो अल्लाह ताला ने उसे 2 सांसों की इजाजत दी, एक सांस गर्मी का और एक सांस सर्दी का। तो जो इंतहाई गर्मी और इंतहाई सर्दी हम देखते हैं तो इसी वजह से है। इसी तरह रहम भी पुकारता है, और हम देखते हैं कि शैतान जो अल्लाह ताला का नाफरमान है, जब अल्लाह को पुकारता है तो रब कहकर पुकारता है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते सुना कि शैतान कहता है, ऐ मेरे रब, मुझे तेरी इज्जत की कसम, मैं लोगों को गुमराह करता रहूंगा जब तक कि उनके जिस्म में रूह रहेगी, यानी मरते दम तक। और रब ने क्या फरमाया, रब ने कहा, मुझे अपनी इज्जत और जलाल की कसम, जब तक वो मुझसे माफ़ी मांगते रहेंगे मैं उनको माफ़ करता रहूंगा। तो इसी तरह ज़मीन भी अपने रब को पहचानती है, क़यामत के दिन वो भी अपने रब को पुकारेगी। सूरज भी पुकारता है, हर रोज़ तुलू होने की इजाज़त मांगता है। लेकिन इंसान के लिए अल्लाह ताला शिकवा करते हैं, इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूद, बेशक इंसान अपने रब का बड़ा ही नाशुक्रा है। अल्लाह ताला हमें अपना शुक्रगुजार बंदा बनने की तौफीक अता फरमाए। रब्बि इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका हुस्न इबादतिक। और फिर खुद ही इस बात पर गवाही दी कि रब की सारी नेमतें वो इस्तेमाल करता है, लेकिन कितनी चीज़ें जिनको वो रब की मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करता है, तो उसकी रब की मर्ज़ी के मुताबिक ना इस्तेमाल करना ही नाशुक्रापन है। नेमतें किसी ने दी और इस्तेमाल किसी और की खुशी के लिए, किसी और की मर्ज़ी के मुताबिक कर रहा है, अपने नफ्स की ख्वाहिश में, अपनी और उसकी खुशी में, या शैतान को राज़ी करने के चक्कर में। तो इसी तरह इंसान अपने रब की नाफरमानी करता है। इसी तरह अपने माल की मोहब्बत में भी वो बहुत सख्त है, बहुत शदीद है उसकी मोहब्बत में। तो जितनी मोहब्बत अल्लाह ताला से करनी चाहिए वो अपने माल से करता है। वो अपनी ज़िंदगी का बेहतरीन हिस्सा, दिन का बेहतरीन हिस्सा, वक्त का बेहतरीन हिस्सा माल कमाने में लगा देता है बनिस्बत रब की इबादत करने के। अब देखें, आज किसी को कहें कि दीन सीख लें, कुरान सीख लें, कुरान क्लासेस में आ जाए, तो लोग अपने कामों का एक उज़र, एक बहाना पेश करते हैं कि हमारे पास तो वक्त ही नहीं है। तो अल्लाह ताला हमें अपने औकात को सही जगह पर इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमाए। तो करने के काम क्या है? हमें सबसे पहले रब का तारुफ हासिल करना चाहिए, रब को पहचानना चाहिए। और वो कैसे होगा? नंबर 1, कायनात की निशानियों से। कोई भी चीज़ देखें उसकी साख पर गौर करें, उसके नफ़ा नुकसान पर गौर करें, और ये सोचें कि ये किसने बनाया, क्यों बनाया और किसके लिए बनाया है। यकीनन ये सब कुछ अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाया है, हम सब के लिए बनाया है, और फिर हम सबको इसका शुक्र अदा करना चाहिए। दूसरा तरीका ये है कि इसकी किताब यानी कुरान मजीद को पढ़ें, समझें, रब क्या क्या काम करता है उसके बारे में मालूमात हासिल करें। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब के साथ कैसा ताल्लुक़ कायम किया, इसको जानें, और अपनी ज़िंदगी में उठते बैठते अपने रब को याद करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था ना कि रब्बुल आलमीन कौन है, मेरा रब कौन है, और फिर कहा अल्लाज़ी खलक़नी व यहदीनी, वो जिसने मुझे पैदा किया और उसी ने मुझे हदायत दी। वल्लाज़ी युतइमुनी व यस्क़ीनी, और वो ही जो मुझे खिलाता है और मुझे पिलाता है। व इज़ा मरज़ता फ़हुवा यशफ़ीन, और जब मैं बीमार होता हूँ तो वही शिफा देता है। वल्लाज़ी युमीतुनी व सुम्मा युहयीनी, और फिर वो जो मुझे मौत देगा और फिर दोबारा जिंदा करेगा। और वो जिससे मुझे उम्मीद है कि यौमुद्दीन मेरी खताएं भी माफ़ कर देगा। रब्बि हबली हुक्म वल्हिक़नी बिस्सालिहीन, मेरे रब मुझे हिकमत अता कर, मुझे सालिहीन के साथ मिला दे। तो अपनी तमाम बातें, उम्मीदें, अपनी छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी ज़रूरत में अपने रब की तरफ रुजू करें, उसी से मांगें। और जब भी कुरान करीम का मुताला करें तो रब वाले बन जाएं, क्योंकि किताब के पढ़ने पढ़ाने का यही तकाजा है। रब की पहचान असल में ईमान की पहचान है।
جو شخص دنیا میں اپنے رب کو پہچانے گا وہ قبر میں بھی جواب دینے کے قابل ہوگا، چونکہ قبر میں پہلا سوال کیا ہوگا؟ من ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ تو جس نے دنیا میں اپنی زندگی میں ہوش و حواس میں اپنے رب کے ساتھ تعلق قائم کیا، وہاں بھی وہی جواب دے پائے گا کہ میرا رب اللہ ہے۔ اس لیے یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، ہمیں اپنے رب کے ساتھ اپنے تعلق کو قائم کرنا ہے، نہ صرف قائم کرنا ہے بلکہ اس کو مضبوط کرنا ہے، چونکہ یہ ہماری ضرورت بھی ہے اور اس میں ہمارا فائدہ بھی ہے۔ اور اپنی ساری زندگی کو اپنے رب کے سپرد کر دیں، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ تو مشکلات میں اپنے رب پر توکل کریں، اپنے رب کے رب ہونے پر راضی ہو جائیں تو رب ہمیں راضی کر دے گا۔ رضیت باللہ ربم و بالاسلام دینم و بمحمد نبیہ، یہ پڑھتے رہا کریں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جس نے یہ پڑھ لیا اس نے ایمان کا مزہ چکھ لیا۔ جو اللہ کے رب ہونے پر راضی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی، اسلام کے دین ہونے پر راضی ہوا، اس پر جنت واجب ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی معرفت عطا فرمائے، اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائے، اپنا قرب عطا فرمائے، اور نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی اپنے مقرب بندوں میں شامل فرما لے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔